अस्सलाम वालेकुम। हम कोई बाकायदा व्लागर नहीं है, ना ही इस काबिल हैं कि सही तरह से व्लाग कर सकें। बस मजाक मजाक में एक पंजाब पोल्ट्री एसोसिएशन की तरफ से इंफॉर्मेशन देने का सिलसिला शुरू किया, और अल्लाह का शुक्र है कि इस वक्त तक हमारा कोई तकरीबन 2 करोड़ व्यूज़ हो चुका है, 10,000 के करीब सब्सक्राइबर हो चुके हैं, और काफ़ी लोग हैं जो हमारी बातचीत को देखते हैं, सुनते हैं, हमारी तस्वीर भी फरमाते हैं, हमें मशवरे भी देते हैं, और उनके मशवरों की रोशनी में हम अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करते हैं। आपसे दरख्वास्त है कि आप भी अगर हमारी कोई गलती देखें, कोई कोताही देखें, तो हमें उससे आगाह किया कीजिए। कोई इन्फॉर्मेशन जो हमारी हद तक गलत पहुंचती है उसको सही करने में हमारी मदद कर दिया करें, ताकि वही इन्फॉर्मेशन सही होकर हमारे सामीन तक, नाज़रीन तक पहुंच सकें, और जो लोग भी हमारा प्रोग्राम देख रहे होते हैं उनको एक मुस्तनद किस्म की जो इन्फॉर्मेशन है ना वो हासिल हो सके। आप सब पर सलामती हो, और हमारे लिए भी दुआ करें कि हम भी अपने फ़राइज़ बेहतर तरीके से अंजाम देते रहें, आप तक जो भी बेहतर इन्फॉर्मेशन है वो पहुंचाने का बायस बनते रहें, और अल्लाह ताला पोल्ट्री इंडस्ट्री को भी तरक्की दे, हम लोगों को रिज़्क़ हलाल वाफ़र नसीब करे, कारोबार में परेशानियों से बचाए। तो इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हमारी इंडस्ट्री के साथ साथ हमारे जुड़े हुए तमाम साथियों को अपनी रहमत करम से नवाजे, हम आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। आज 5 अप्रैल है, इतवार है, और लोगों की छुट्टी है। हमारी छुट्टी नहीं है, लेकिन हम छुट्टी और छुट्टी ना होने के दरमियान है, इसलिए थोड़े थोड़े से सुस्त हैं। बहरहाल रात को 410 रुपये रेट था, और 410 के हिसाब से ही खरीदो फरोख्त हुई, उसमें कुछ लेस का आंसर भी शामिल था। मार्केट में जो पेट्रोल डीजल महंगा हुआ उसकी वजह से खरीदारी में कमी का सामना है। एक फौरी इफेक्ट जो है ना वो नज़र आया कि जो आम रूटीन का कस्टमर है ना उसकी कुव्वत खरीदारी जो है ना वो कम हुई है। डीजल महंगा होने की वजह से जो मुर्गी लेके आने वाली गाड़ियां हैं वो भी थोड़ा कम हुई हैं, लोगों को नुकसान हो रहा है, आकर पैसे पूरे नहीं हो रहे। इस वजह से जिसकी सप्लाई थोड़ी कम होती है वो या तो दूसरे गाड़ी वाले से शेयर कर लेता है, या फिर वो मंडी का रुख करता है, क्योंकि जो फासलों का तयन पहले किया गया हुआ रेट के हिसाब से, उस हिसाब से गाड़ी का डीजल बहुत ज़्यादा लग रहा है, वो नुकसान में जा रहे हैं। तो इस सिलसिले में हम मीटिंग पहले भी कर चुके हैं। कल पीर वाले दिन BFA और PPA के दोस्तों से मीटिंग है, उसमें इंशाल्लाह हम फैसला करेंगे कि फासलों का जो तयन है उसके हिसाब से रेट का तयन कैसे किया जाए, कितना फ़र्क उसमें पड़ा है, कितने % उसको बढ़ाना चाहिए। जो भी फैसला होगा मुशावरत के साथ फैसला होगा, इंशाल्लाह उसको कल से लागू कर दिया जाएगा। उसके बाद मार्जिन की बारी आती है, तो मार्जिन तो गवर्नमेंट बढ़ाने वाली नज़र नहीं आ रही ना इस पोजीशन में, वो तो अभी 383 कैब से ही नहीं निकल पा रही। तो मुर्गी के साथ बड़ा वो सतीला सा सलूक हो रहा है, जैसे आम मिसाल दी जाती है कि सतीली माँ जैसा सलूक। तो पोल्ट्री इंडस्ट्री से बिल्कुल, और पोल्ट्री इंडस्ट्री से हट के जो तैयार हमारी प्रोडक्ट है ब्रायलर चिकन, उसके साथ तो बिल्कुल ही सतीली माँ जैसा सलूक किया जा रहा है। फीड की रेट बढ़ गई, मेडिसिन महंगी हो गई, वैक्सीन महंगी हो गई, बिजली पेट्रोल महंगा हो गया, गैस महंगी हो गई। इसके बावजूद जो कैब है वो 383, आज से 3 साल पहले वाला रेट जो है ना वो वही चल रहा है। उससे ज़्यादा पलिस देने से पता नहीं हुकूमत को क्या मिलता है या क्या उसको मुफाद हासिल होता है, हालांकि उस रेट पे मुर्गी तो अवेलेबल नहीं होती। बहरहाल हम गवर्नमेंट की पॉलिसी पे तनकीद तो कर सकते हैं, उसको गलत भी कह सकते हैं, वो होती भी गलत है, लेकिन उस पर जो उसकी कैब को हटाने के सिलसिले में कोशिश भी कर सकते हैं। अब आगे हुकूमत की मर्जी है कि वो क्या करती है, और ये जो हुकूमत इस वक्त चल रही है वो तो किसी तरह भी मुर्गी पे ना कैब हटाने के लिए तैयार है, ना मार्जिन बढ़ाने के लिए तैयार है, और इसकी वजह आप कोशिश के बावजूद समझ में नहीं आ रही। इसमें कोई शक नहीं कि डीजल की वजह से जो मुर्गी लेके आने वाली गाड़ियां, और इस सिलसिले में हमने PM पोर्टल पे भी और बाकायदा सोशल मीडिया के जरिए भी, नेशनल चैनल्स के जरिए भी
حکومت سے درخواست کی ہے کہ چونکہ اسینشیل آئٹم والی گاڑیاں یہ اسینشیل آئٹم لے کے آتی ہیں، بنیادی ضروریات کی چیزیں عوام کو فراہم کرتی ہیں، تو جیسے پٹرول پہ سبسڈی دی گئی ہے اسی طرح اگر اسینشیل آئٹم جو لے کے آنے والی گاڑیاں ان پہ بھی ڈیزل کی سبسڈی دے دی جائے تو شاید عوام کو مرغی کچھ سستی میسر آ سکے۔ لیکن اب دیکھیں اس پہ کوئی عمل کرتا ہے، اثر کسی پہ ہوتا ہے نہیں ہوتا۔ بہرحال یہ بعد کی باتیں، ابھی تو فوری طور پہ جو ہے نا وہ قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے۔ بعد مرغی چونکہ پیرشیبل آئٹم ہے، یہ اس نے اپنی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے حساب سے چلنا ہے، اور جو پائپ لائن میں مرغی ہے اس کے حساب سے چلنا ہے، اس لیے اس کی جو فروخت ہے، فارم سے فروخت ہے، اس پہ تو فوری طور پہ افیکٹ نہیں پڑتا۔ ہاں پیچھے مرغی کم ہو جائے گی تو بے شک پٹرول سستا بھی ہو جائے تو مرغی مہنگی ہو جائے گی، لیکن جو دوسری چیزیں ہیں جیسے گاڑیوں کا ڈیزل ہے، آگے ریٹیل کا معاملہ ہے، آگے بجلی کے گیس بل بڑھنے ہیں، تو وہ ڈیزل پٹرول بڑھنے کا اثر فوری طور پہ ہو جاتا ہے۔ جو دوسری اشیاء ہیں مختلف جگہوں پہ ملنی ہیں، جو ضروریات زندگی کی ہیں، ان میں بھی فوری طور پہ اضافہ ہو گیا ہے۔ تو یہ ایک مہنگائی کا لامت ناہی سلسلہ جو ہے نا وہ شروع ہو گیا، جس کی کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ کہاں پہ جا کے ختم ہوگا۔ بہرحال دنیا کے ساتھ ہیں، پوری دنیا میں پٹرول ڈیزل مہنگا ہوا ہے، پاکستان میں بھی ہوا ہے، اس میں ہم حکومت کو کوئی دوش نہیں دے رہے، لیکن اس کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے ہمیں حکومتی تعاون کی ضرورت ضرور موجود ہے، اور حکومت کو چاہیے کہ وہ سٹیک ہولڈر سے ملاقات کر کے ان سے مشاورت کر کے یہ قیمتوں کا اضافہ جو نا مناسب طریقے سے کرے، نہ کہ ایسے ہی بے ہنگم انداز میں ہر بندہ اپنی اپنی طرف سے اضافہ کرتا چلا جائے، اور مہنگائی جو 10% 20% بڑھنی ہے وہ 50% 60% بڑھ جائے۔ پہلے حکومت کو اس سلسلے میں فوری اقدامات کرنے ہوں گے، سٹیک ہولڈرز کو مشاورت میں لینا ہوگا، اور ان کی مشاورت سے ہی قیمتیں جو ہے نا وہ مقرر کرنی چاہیے۔ وزیر ٹرانسپورٹ نے ٹرانسپورٹ میں 30% جو اضافے کی ہے وہ منظوری دے دی ہے، اور اگر اس لحاظ سے مرغی کی گاڑیوں کو دیکھا جائے تو اس میں 60% اضافہ ہے، کیونکہ مرغی والی گاڑی ایک سائڈ سے خالی جاتی ہے، دوسری سائڈ سے لے کے آتی ہے، تو اس کا ڈبل جو ریٹ ہے نا اضافہ وہ ڈبل بنتا ہے، کیونکہ یہ دونوں طرف سے سامان لے کے نہیں جاتے۔ آنے والے دنوں میں ریٹ بڑھنے کی وجہ سے مرغی کی کاسٹ کیا ہوگی یہ آپ سب کو اندازہ ہو رہا ہوگا، اور اگر اس میں سفر لیس یا کرایہ جو ہے نا وہ متعین نہیں کیا جاتا یا اختلاف رائے ہوتا ہے تو اس کا بھی اثر ضرور پڑے گا، لیکن نفع نقصان جو ہے وہ اپنی راہیں خود متعین کر لیتا ہے۔ اگر کوئی ایسوسیشن اس میں اختلاف کر دی ہے یا وہ سمجھتی ہے کہ یہ کرایہ نہیں بڑھنا چاہیے یا اس کو نہیں بڑھنے دیں گے، تو یہ میرا خیال ہے کہ غلط ہے، کرایہ شرائع خود بخود ہی بڑھتے جائیں گے۔ اگر پولٹری ٹریڈرز کا اور دکاندار کا مارجن کم کیا گیا تو وہ لیس کی شکل میں سامنے آیا، اور اگر اس کا بھی اختلاف کیا جائے تو یہ ریٹ کی خرابی کی صورت میں ہی ہوگا۔ پھر آنے والے دنوں میں دیکھیں کیا بنتا ہے۔ بہرحال ابھی تو امید ہے کہ کل انشاءاللہ باہمی مشاورت سے کوئی فیصلہ ہو جائے گا۔ مرغی کی قیمتیں بڑھنی ہی بڑھنی ہیں، کیونکہ فیڈ بھی اور بڑھنی ہے، قیمتیں بھی بڑھنی ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ فارمر جو ہے نا وہ نقصان میں جا رہے تھے، لیکن اب اللہ کا شکر ہے اچھا ریٹ چل رہا ہے، اور اس کو مزید اچھا جو ہے نا ہونے کی امید بھی ہے۔ تو کل پی پی اے، بی ایف اے اور پنجاب پولٹری ایسوسیشن کی میٹنگ میں توقع ہے، اس میں انشاءاللہ کوئی بہترین فیصلہ سامنے آ جائے گا۔ آج بھی ریٹ 410 روپے ہی اناؤنس کیا گیا ہے، اور اس میں یہی ریٹ چلنے کی امید ہے۔ چوزے کی آج چھٹی ہے، اس وجہ سے چوزے پہ ڈسکس نہیں ہونی، لیکن کل کی جو پوزیشن ہے وہ سب کو لوگوں کو پتہ ہی ہے چوزے کا، اور اب چوزہ بھی لوگ سوچ سمجھ کے ہی ڈال رہے ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں ظاہر ہے مرغی ایک واحد ایسی چیز ہے جو اتنی مہنگائی ہونے کے باوجود نسبتاً دوسری چیزوں سے پھر بھی سستی ہی رہے گی۔ مٹن بیف تو شاید کہیں کا کہیں چلا جائے، مرغی ہی ایک واحد ایسی پروٹین ہے جو اتنی مہنگائی ہونے کے باوجود بھی سستی رہے گی، اور لیکن حکومتی توجہ ساری اسی مرغی پہ ہے۔ وہ اس مرغی کو کاسٹ ریٹ سے نیچے ہی رکھنا چاہتی ہے، لیکن اس کی کوئی وجہ بھی سامنے نہیں آتی، اس کا کوئی ایسا اصول بھی نہیں ہے کہ اس کو مار ہی دیا جائے۔ بہرحال حکومتی پالیسی ہے، اس میں شاید آنے والے دنوں میں اختلافات ہوں، دکاندار پکڑے جائیں، سپلائی والے پکڑے جائیں، اور اگر یہ پکڑے گئے تو پھر پتہ نہیں کون کون پکڑا جائے گا، کیونکہ ہم لوگ تو اپنی مصیبت اپنے ساتھ رکھتے ہیں، کسی کی مصیبت اپنے سر پہ رکھنے کے قائل ہی نہیں۔ تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں حالات جو بھی بنتے ہیں اس کے مطابق کل جو بھی فیصلہ ہوگا اس کو آپ خود سے آگاہ کریں گے۔
اور انشاءاللہ بہتری کی امید کے ساتھ آپ سے آج اجازت چاہتے ہیں. کل پھر ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان پٹرول ڈیزل مہنگا ہونے کے باوجود ہمیشہ زندہ باد.